أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسلامک ورلڈ آن لائن چینل کی طرف سے تمام ویورز کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویورز، آج کی ویڈیو میں ماہ رجب المرجب کا بہت ہی خاص وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اس وظیفے کی برکت سے مشکلات حل ہوتی ہیں اور بڑی بڑی ناممکن حاجات اللہ پاک پوری فرما دیتے ہیں. اگر اس عمل کو آپ یقین کامل کے ساتھ کر لیتے ہیں تو اللہ پاک آپ کی مدد فرمائیں گے، اور جس کام میں، جس مقصد کے پورا ہونے کے لیے آپ یہ عمل کریں گے، اللہ پاک وہ کام، وہ مقصد، وہ حاجت ضرور پوری فرمائیں گے. آپ اللہ پاک سے جو بھی مانگیں گے آپ کو فوراً مل جائے گا. بہت سے بہن بھائیوں نے یہ وظیفہ آزمایا ہے، اور جن بہن بھائیوں نے یہ عمل یقین اور اخلاص کے ساتھ کیا تو انہیں کامیابی حاصل ہوئی. اللہ پاک نے ان کی حاجات کو اس وظیفے کی برکت سے پورا فرما دیا. وہ خاص عمل کیا ہے یہ بتانے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں. ویورز، وہ خاص وظیفہ جو آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں وہ سورہ فاتحہ کا خاص وظیفہ ہے. آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مشکل ہے اور جو بھی مقصد ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک پورا فرمائیں، تو اس کا تصور ذہن میں رکھ کر اگر آپ اس سورہ مبارکہ کا ورد کرتے ہیں، یہ سورہ مبارکہ پڑھتے ہیں، تو انشاءاللہ عزوجل اللہ کے حکم سے جو بھی حاجت ہوگی اللہ پاک اپنے غیبی خزانوں سے پوری فرمائیں گے. رزق میں برکت کے لیے، قرض کی ادائیگی کے لیے، پسند کی شادی کے لیے، جلدی شادی کے لیے، اولاد کے لیے، نوکری کے لیے، تمام جائز حاجات کو پورا کرنے کے لیے یہ نہایت ہی مجرب وظیفہ ہے. کرنا آپ نے یہ ہے کہ ماہ رجب میں کسی بھی دن سورج نکلنے سے پہلے، یعنی فجر کی نماز کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے. کسی بھی دن فجر کی نماز کے بعد وہیں جائے نماز پر بیٹھ کر اول 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لیں. اس کے بعد 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے ہیں. 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور پھر وہی درود پاک 3 مرتبہ پڑھنا ہے جو پہلے پڑھا تھا. اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ تبارک و تعالی سے اپنے مقصد کے لیے دعا مانگنی ہے. تو انشاءاللہ عزوجل جو بھی آپ کا مقصد ہوگا وہ پورا ہو جائے گا. شام ہونے سے پہلے اللہ پاک آپ کی تمام حاجات کو پورا فرمائیں گے. ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی دلی اور جائز خواہشات کو پورا فرمائے. آمین ثم آمین.